COVID-19 اہل مدینہ اور عاشقین مدینہ کے لیے مشکل ترین وقت تھا، جب کئی ماہ مدینہ طیبہ شریف کی فضاؤں میں اداسی اور خاموشی چھائی رہی، ہر آنکھ تر تھی اور ہر دل غمگین تھا۔ اس سے زیادہ تکلیف دہ منظر کیا ہوگا کہ فقط لوگوں کی حفاظت کے پیش نظر مسجد حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں عام افراد کا داخلہ ممنوع قرار دیا گیا اور مسجد کو بند کر دیا گیا۔ وبعد عباد اللہ، فاجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة، اجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة، واغرسوا في دوركم رياض الجنة واذكروا الله، وانشروا مصاحفكم واتلوا كتاب الله، وطوبى لمن كان پوری دنیا کے لیے حج و عمرہ بند ہونے سے مدینہ شریف کی معیشت پوری طرح متاثر ہوئی، دکانیں بند اور ہوٹل ویران ہو گئے۔ اب الحمدللہ سعودی حکومت اور اداروں کی بے مثال محنت سے کووڈ کنٹرول میں ہے۔ اب یوکے یورپ کے زائرین کے لیے وزٹ ویزا اور عمرہ ویزا پر جانا ممکن ہے۔ اس ویلاگ کا مقصد آپ کی خدمت میں یہ بات عرض کرنا ہے کہ آپ مدینہ طیبہ شریف حاضری کا ارادہ کریں، تاکہ مدینہ طیبہ شریف کی رونقیں اور تجارتی سرگرمیاں بحال ہوں۔ یاد رکھیں، اہل مدینہ کا خیال رکھنا ہمارا فرض عین ہے۔ يا لاله يا لاله يا لاله قال الحبيب ما ابهى انوار الضياء۔ بسم الله الرحمن الرحيم، جناب نیکسٹ وی لاگ میں ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ مدینہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر عاشق کی خیر ہو، یہاں کے جو مکین ہیں ان کی خیر ہو۔ یہ تو خیر میں ہی رہتے ہیں، لیکن چونکہ میں مہمان ہوں اور مہمان مقامی جو میزبان ہوتے ہیں ان کے لیے خیر کی دعا کرتا ہے، تو میری ان کے لیے خیر کی دعا ہے، اور جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں ظاہر آتے ہیں ان کے لیے بھی بہت ساری دعائیں ہیں کہ اللہ ان کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، اور اللہ پاک مدینہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرنے والے تمام عاشقین جو بالخصوص یورپ میں ہیں اور برطانیہ میں، ان کی خیر فرمائے۔ جناب آپ اپنے ٹرپ کو پلان کریں، تشریف لائیں مدینہ پاک میں۔ ایک چیز جو بڑی مجھے جس چیز کا دکھ ہے وہ یہ ہے کہ بہت سارے جو تجارتی مرکز ہیں وہ اجڑ گئے ہیں، بہت سارے ہوٹل بند ہو گئے ہیں، بہت بے روزگاری ہوئی ہے، کیونکہ یہ جتنا بھی کام ہے ہوٹلز کا یہ گیسٹ پہ ڈپینڈ کرتا ہے، جب گیسٹ ہی نہ ہو تو ان کا کام کیسے چلے گا۔ تو بہت سارے جو ہوٹلز ہیں وہ بند ہو گئے ہیں مدینہ پاک میں، بالخصوص جو مسجد نبوی شریف کے ارد گرد، وہاں پاس اسٹاف جو ہے وہ بے روزگار ہو گیا، ان کو گھروں کو بھیج دیا گیا۔ لیکن الحمدللہ جو اچھے ہوٹلز تھے وہ آج بھی ماشاءاللہ موجود ہیں، جن میں ایک دار الایمان بھی ہے قبلہ، ماشاءاللہ سبحان اللہ۔ ہمارے محمد صدیق البلوشی بھائی وہاں اپنی خدمات گزشتہ کئی سالوں سے انجام دے رہے ہیں، الحمدللہ ثم الحمدللہ۔ تو بہت سارے ہوٹلز جو ہیں وہ آپ بک بھی کر سکتے ہیں، آن لائن بک کر سکتے ہیں، اللہ آپ کو سلامتی دار عطا فرمائے۔ تو مجھے امید ہے کہ یہ میرے جو وی لاگس ہیں یہ آپ کو انکریج کرنے کے لیے کہ یہ اتنا مشکل نہیں ہے، اگر آپ ہمت ہو اور اگر لگن ہو، لگن بھی آپ میں ہے، ہمت بھی آپ میں ہے۔ میں یہ ماسک پہن لوں،
حضور کے عاشق ہیں اور عاشق اپنے معشوق سے زیادہ دور نہیں رہ سکتا. یہ ایک نیچرل ایک جذبہ ہے جو اللہ رب العزت نے انسان کو عطا فرمایا ہے. اور حضور تو ساری محبتوں کا مرکز ہے, مرکز ایمان ہے. اور رات کو جب میں نے چیک ان کیا تو ایک نوجوان عبد الرحمان, اس نے بڑی خوبصورت بات کی, سعودی ماشاءاللہ اور مدینہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا عاشق رسول شہری, اس نے کہا جی کہ ایک بندہ کھانے کے بغیر زندہ رہ سکتا ہے لیکن مدینہ کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا. کتنی اچھی بات کی ہے, مدینہ روح ایمان ہے, مدینہ ہماری جان ہے, ہماری روحوں کا مرکز ہے, ہمارے ایمان کا مرکز ہے, ہماری چاہتوں کا مرکز ہے. اور آپ تشریف لائیں, آپ کی چاہتیں آپ کو پکار رہی ہیں, مدینہ آپ کی چاہت ہے, مدینہ آپ کو پکار رہا ہے, تشریف لائیں. اور یہاں پہ آپ کے آنے سے ایک فائدہ یہ ہوگا کہ یہاں جو ہوٹلز کا کاروبار ہے اس کو ایک نئی جان ملے گی, ایک نئی توانائی ملے گی. ظاہر ہے جب آپ یہاں پہ بکنگ کروائیں گے, تشریف لائیں گے, ان کا کاروبار جو ہے وہ آگے بڑھے گا, مزید جو نوکریوں کے مواقع یہاں پہ پیدا ہوں گے. تو یہ بھی خیر ہے, اہل مدینہ کا خیال رکھنا ہی ہمارا ایمان ہے, ہمارا ایک دینی ملی فریضہ بھی ہے. اور آپ کے آنے سے یہاں الحمدللہ بزنس کو بہت ساری دکانیں, مدینہ صاحب میں نے نوٹ کیا ہے کہ یہاں پہ جو بہت ساری دکانیں تھیں وہ بند ہیں, اور ایسے چھوٹے چھوٹے کاروبار یعنی جو ٹوائز کے کاروبار ہیں, 10 ریال کی دکان, 20 ریال کی جو خاص مخصوص دکان جیسی جہاں پہ بہت سارے لوگوں کا روزگار وابستہ تھا, وہ بند ہو گئی. یہ بڑے دکھ کی بات. یہ دیکھ لیں ایک چھوٹی سی ایگزامپل ہے, مدینہ طیبہ شریف کے جو کاروبار ہیں ان کو کرونا کے دنوں میں بہت نقصان ہوا ہے, اور یہاں کا میرے اپنے اندازے کے مطابق 60% سے زیادہ جو بزنس ہے وہ ختم ہو چکا ہے. چونکہ اس کا تعلق زائرین کے ساتھ تھا, جب زائرین ہی نہ ہوں گے تو لوگوں کے کاروبار کیسے چلیں گے. سادہ سی آسان سی بات ہے کہ آپ تشریف لائیں, ٹرپ پلان کریں عمرہ شریف کا, مدینہ شریف میں حاضری کا ارادہ کریں, تو انشاءاللہ تعالی مجھے یقین کامل ہے کہ اس شہر کی رونقیں لوٹ آئیں گی, مدینہ طیبہ شریف کی جو تجارتی سرگرمی ہے وہ بحال ہوں گی. اللہم صلی اللہ علیہ محمد و آلہ و صحبہ وسلم.
يا لاله يا لاله يا لاله.